بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعا کے آداب میں سے یہ بھی ہے کہ ہاتھ اٹھا کر دعا کی جائے۔ حضرت سیدنا سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارا رب حیا والا ہے، کریم ہے، وہ اس بات سے حیا فرماتا ہے کہ بندہ دعا کے لیے اس کی طرف ہاتھوں کو اٹھائے اور وہ اسے خالی لوٹا دے۔ اور حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اتنا مبالغہ فرماتے تھے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین آپ کی بغل شریف کی سفیدی کو دیکھ لیتے تھے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یرفع یدیہ فی الدعاء حتی یرى بیاض ابطیہ، کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ دعا میں ہاتھ اٹھائے ہوئے تھے یہاں تک کہ آپ کی بغلوں کی سفیدی دکھائی دینے لگی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنا یہ ہے کہ اپنے ہاتھوں کو اپنے کندھوں کے مقابل یا ان کے قریب تک اٹھایا جائے۔ بعض اوقات دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ صرف ایسے جیسے کہ گود کے قریب ہاتھ ہوتے ہیں وہاں تک لے جاتے ہیں، تو چونکہ اللہ رب العزت سے مانگنا ہے تو عاجزی اور انکساری یہی ہے کہ ایسے اپنے ہاتھوں کو کشکول بنا کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش کیا جائے، گویا کہ بندہ اللہ رب العزت سے مانگ رہا ہے۔ اور دعا کے آداب سے یہ بھی ہے کہ ہاتھوں کی ہتھیلی سیدھی رکھی جائے، پشت اوپر نہ کی جائے، ہتھیلیوں سے کھیلا بھی نہ جائے۔ جیسا کہ عام طور پر دیکھنے میں آتا ہے لوگ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں لیکن ہاتھوں سے کھیلتے رہتے ہیں، یعنی ایک تو توجہ بھی نہیں ہوتی اور دوسرا اخلاص کی کمی کی بھی یہ علامت ہے جیسے جب بندہ ہاتھوں سے کھیلتا ہے۔ تو پشت وغیرہ اوپر نہ ہو، بالکل سیدھی ہتھیلی رکھ کر اللہ رب العزت سے سوال کیا جائے، کیونکہ فقیر جب سوال کرتا ہے تو لوگوں کے سامنے کشکول پھیلاتا ہے۔ بندہ مومن جب اللہ سے مانگے تو ہاتھوں کا کشکول بنا کر اللہ رب العزت سے مانگے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ سے سیدھی ہتھیلیوں سے مانگا کرو، ہتھیلیوں کے پشت سے نہ مانگا کرو، اور جب دعا سے فارغ ہو جاؤ تو اپنے ہاتھ اپنے چہرے پر پھیر لیا کرو۔ اللہ رب العزت دعا کی حقیقت کو سمجھ کر ہمیں دعائیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، کیونکہ دعا عبادت کا مغز ہے۔ جس بندے کی عبادت میں دعا نہیں ہوگی گویا کہ وہ عبادت کی حقیقت سے ہی غافل ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں دعائیں یاد کرنے کی، قرآنی اور مسنون معصورہ دعائیں یاد کرنے کی، پھر آداب کے مطابق اللہ رب العزت سے مانگنے کی توفیق نصیب فرمائے۔